آداب ناظرین، قومی و بین الاقوامی خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ خبرنامے کے ساتھ میں عامر اقبال۔ سب سے پہلے پیش سرخیاں۔ مجھے گالی دو، برسوں سے برداشت کرتا آیا ہوں، کر لوں گا، مگر ملک کے پورے پسماندہ طبقات کو گالی دی گئی تو ملک یہ برداشت نہیں کرے گا۔ وزیراعظم نریندر مودی کا اپوزیشن پر نشانہ۔ دہلی کے ایسی کمروں میں بیٹھ کر سیاسی جوڑ توڑ میں مصروف لوگ زمینی سچائی سے ناواقف، وزیراعظم نریندر مودی کا بیان۔ مالیگاؤں بوم بلاسٹ معاملے کے ملزمہ سادھوی پرگیا بی جے پی میں شامل، ڈگ وجے سنگھ کے خلاف لڑ سکتی ہے انتخاب۔ اور لوگوں کا غصہ حکومت پر نہیں بلکہ اپوزیشن پہ ہے، وزیراعظم نریندر مودی کا دعویٰ۔ اب خبریں تفصیل سے۔ مہاراشٹرا کے شولاپور میں سیاسی ہلچل کے درمیان وزیراعظم نریندر مودی نے پسماندہ طبقات کے بہانے کانگریس اور اس کے ہم نوا جماعتوں پر کڑی تنقید کی۔ نریندر مودی نے کہا کہ پسماندہ ہونے کی وجہ سے ہم پسماندوں کو متعدد مرتبہ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ نریندر مودی نے آگے کہا کہ کئی دفعہ کانگریس اور اس کی ہم خیال جماعتوں نے مودی کی حیثیت بتانے والی اور میری ذات بتانے والی گالیوں سے بھی گریز نہیں کی، مگر اس دفعہ اس سے اور آگے بڑھ گئے اور پورے پسماندہ طبقات کو چور تک کہہ گئے۔ نریندر مودی نے آگے کہا کہ مجھے گالی دو، میں کئی سالوں سے برداشت کرتا آیا ہوں، برداشت کر لوں گا، مگر سماج کے پسماندہ طبقات، آدی واسی اور دلت کی اگر توہین کی گئی تو یہ بات مودی برداشت نہیں کرے گا اور یہ بات ملک بھی برداشت نہیں کرے گا۔ پچھڑوں کو انیک بار ایسی پریشانیاں جھیلنی پڑی ہے، انیک بار کانگریس اور اس کے ساتھیوں نے میری حیثیت بتانے والی، میری جاتی بتانے والی گالیاں دینے میں کوئی کمی نہیں رکھی ہے، لیکن اس بار وہ اس سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں اور پورے پچھڑے سماج کو ہی چور کہنے لگ گئے ہیں۔ ارے مجھے گالی دو، میں کئی برسوں سے برداشت کرتا آیا ہوں، کر لوں گا، لیکن۔ وزیراعظم نریندر مودی آج مہاراشٹرا کے شولاپور میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اپوزیشن پر کڑی تنقید کی۔ نریندر مودی نے کہا کہ دہلی میں ایسی کمروں میں بیٹھ کر سیاسی جوڑ توڑ میں مصروف لوگ زمینی سچائی سے، جو دلی میں بیٹھے ہیں نا، جو ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کر کے حساب لگاتے ہیں کہ اس نے اس کو گلے لگایا تو ایسا ہو جائے گا، اس نے اس کے ساتھ ہاتھ ملایا تو ایسا ہو جائے گا، اس نے اس کی سامنے نظر ملائی تو ایسا ہو جائے گا، ان لوگوں کو پتا نہیں ہے دھرتی کی سچائی کیا ہے۔ ملک بھر میں لوک سبھا انتخاب کا شور ہے۔ لوک سبھا انتخاب کا پہلا مرحلہ گزر چکا ہے اور اب سے چند گھنٹے بعد لوک سبھا انتخاب کے دوسرے مرحلے کا بھی آغاز ہونے والا ہے، اور اس کے بعد یعنی 23 اپریل کو تیسرے مرحلے کے تحت ووٹ ڈالے جائیں گے۔ تیسرے مرحلے میں کیرلا میں بھی حق رائے دہندگان اپنے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں گے۔ کیرلا کے وائنڈ سے کانگریس صدر راہل گاندھی انتخابی میدان میں ہیں۔ آج کانگریس صدر راہل گاندھی کیرلا میں واقع ایک مندر میں پہنچے اور وہاں انہوں نے پوجا کی۔ بہار کے بیگو سرائے حلقہ پارلیمنٹ سے سی پی آئی کے امیدوار کنہیا کمار آج جب انتخابی تشہیر کرنے نکلے تو اس کے سیاسی مخالفین نے ان کی مخالفت کی۔ کنہیا کمار نے اپنے سیاسی مخالفین کی پوری بات سنی۔ کنہیا کمار کے سیاسی مخالفین نے کنہیا کمار کے خلاف نعرے بھی لگائے۔ غریبی مزہ دی نہیں اچھا، یہ غریب کو پکڑنے اچھا ہے، کوئی نیتا بنے چلو ہمار، ٹھیک ہے، بہت سواگت ہے تمہارا۔
2008 में मालीगांव में हुए बम ब्लास्ट की मुलजिमा और कई सालों तक जेल में कैदोबंद की जिंदगी गुजारने वाली साध्वी प्रज्ञा आज बीजेपी में शामिल हो गई। बीजेपी में शामिल होने के बाद उन्होंने कहा कि वो इंतखाब लड़ेंगी और जीत हासिल करेंगी। ज़राए से मिली इत्तला के मुताबिक साध्वी प्रज्ञा भोपाल से कांग्रेसी उम्मीदवार दिग्विजय सिंह के खिलाफ इंतखाब लड़ सकती हैं। चुनाव लड़ेंगे और विजयी होंगे। मानती बड़ी चुनौती है दिग्विजय सिंह? नहीं नहीं, मेरे लिए कोई बड़ी चुनौती नहीं। दस साल से वो मुख्यमंत्री रहे हैं और 20 दिन पहले उनका टिकट तय हो गया है। जिस तरह हमारे साथ शिवराज जी हैं और शिवराज जी 15 वर्षों तक सीएम रहे, अपने जो कांग्रेस के षड्यंत्र के जो हमारे इतने 10 वर्ष बीते हैं उसके पश्चात आज जब ये राजनीतिक युद्ध प्रारंभ हुआ है, धर्म युद्ध प्रारंभ हुआ है, तो इसके लिए मैं आज भारतीय जनता पार्टी कार्यालय पर आई हूँ और सब मिलकर के राष्ट्र के विरुद्ध जो षड्यंत्र। खबरें और भी हैं, फिलहाल लेते हैं मुख्तसर सा वक्फा। हाईटेक फर्निशिंग वर्ल्ड, वर्टिकल ब्लाइंड्स, फर्निशिंग ब्लाइंड्स, रोलर ब्लाइंड्स, इंटीरियर ब्लाइंड्स, ऑफिस ब्लाइंड्स, ऑल काइंड ऑफ ब्लाइंड्स अवेलेबल हियर। सर्विसेज एट योर डोरस्टेप। स्टोर एड्रेस मेहदीपट्टनम, तालागड्डा, हैदराबाद। प्लीज कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 9700647474। वेब्रो मॉडल स्कूल रिकॉग्नाइज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना स्टेट। एडमिशन फ्री फॉर ऑल क्लासेस, बैग फ्री फॉर नर्सरी क्लास। एड्रेस झिरा आसिफ नगर, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 0402353-0218। मोबाइल नंबर 9700304000। अपने बच्चों के मुस्तकबिल को बेहतरीन बनाने के लिए विप्रो मॉडल स्कूल में एडमिशन करवाएं और उन्हें एक कामयाब इंसान बनाएं। विप्रो मॉडल स्कूल रिकॉग्नाइज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना स्टेट। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स, डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज, उम्दा क्वालिटी, नहायत ही वाजबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तियाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बेसाइड रियान होटल, हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है।
وزیر اعظم نریندر مودی کل شام اڑیسہ میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انتخاب کے ماحول میں عام طور پر حکومت اور حکومت کے سیاسی جماعتوں کے تئیں عوام میں ناراضگی ہوتی ہے اور غصہ پایا جاتا ہے، جیسا کہ اڑیسہ میں ہے۔ نریندر مودی نے آگے کہا کہ پہلی دفعہ پورے ملک میں لوک سبھا انتخاب کے ماحول میں عوام کا غصہ نہ حکومت پر ہے نہ چوکیدار پر ہے، بلکہ ملک کے لوگوں کا غصہ اور ملک کے لوگوں کی ناراضگی مہا ملاوٹ پر ہے، اپوزیشن کے خلاف ہے اور اپوزیشن کے برتاؤ کے خلاف ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ایسی اپوزیشن جس کے پاس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی ویژن تک بھی نہیں ہے، اڑیسہ میں ہے، اڑیسہ کی سرکار کے پرتی ہے، لیکن پہلی بار پورے بھارت میں لوک سبھا کے چناؤ کی بات آتی ہے تو دھیان میں آتا ہے کہ لوگوں کا غصہ نہ مودی پر ہے، نہ چوکیدار پر ہے، نہ دلی کی سرکار پر ہے۔ لوگوں کا غصہ نکل رہا ہے وہ مہا ملاوٹی لوگوں کے خلاف نکل رہا ہے، وپکش کے خلاف نکل رہا ہے، اور ان کے ویوہار کے کارن جنتا غصے میں ہے۔ جموں کشمیر کے ضلع راجوری میں بند پڑے راستے دوبارہ کھلنے کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ واضح ہے کہ دسمبر میں ہوئے زبردست برف باری کی وجہ سے راستے بند پڑے تھے۔ بند پڑے اس راستے کو کھولنے کے لیے کئی مشینوں کا استعمال کیا گیا۔ بند پڑے راستے کی وجہ سے سڑکیں سنسان نظر آ رہی تھیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی لوک سبھا انتخاب کے تحت حلقہ وارانسی سے پرچہ نامزدگی داخل کر سکتے ہیں، مگر اس سے قبل کل شام نریندر مودی اڑیسہ کے دارالحکومت بھونیشور پہنچے اور بھونیشور میں وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک میگا روڈ شو کیا۔ مودی کے اس روڈ شو میں ہزاروں کی تعداد میں بی جے پی کے کارکنان و مقامی لیڈران نظر آئے۔ مرکزی وزیر قانون روی شنکر پرساد نے کل شام اپوزیشن پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن جماعتیں بی جے پی کو حب الوطنی کا سبق نہ پڑھائے۔ بیکاز آف دیز کمنٹس آف دا اپوزیشن لیڈرز سیکنگ ایویڈنس آف سیکریفائس اینڈ ویلور اینڈ دا وے دے ہیو سوٹ ٹو کوشچن دا ٹف ایکشن اگینسٹ ٹیررزم، نیشنلزم، نیشنل سیکورٹی، نیشنل سیلف کانفیڈینس اینڈ نیشنل سیلف ریسپیکٹ all has come in the center of discourse of this campaign, and we welcome that, and the people of the country are going to respond to it. ye baat batani isliye zaruri thi, kripya bhajpa ko rashtravad ki nasihat na di jaye۔ aakhir mein surkhiyan ek bar phir۔ مجھے گالی دو، برسوں سے برداشت کرتا آیا ہوں، کر لوں گا، مگر ملک کے پورے پسماندہ طبقات کو گالی دی گئی تو ملک یہ برداشت نہیں کرے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا اپوزیشن پر نشانہ۔
دہلی کے ایسی کمروں میں بیٹھ کر سیاسی جوڑ توڑ میں مصروف لوگ زمینی سچائی سے ناواقف، وزیراعظم نریندر مودی کا بیان۔ مالیگاؤں بوم بلاسٹ معاملے کے ملزمہ سادھوی پرگیا بی جے پی میں شامل، ڈگ وجے سنگھ کے خلاف لڑ سکتی ہے انتخاب۔ اور لوگوں کا غصہ حکومت پر نہیں بلکہ اپوزیشن پہ ہے، وزیراعظم نریندر مودی کا دعویٰ۔ ہائی ٹیک نیوز میں فی الحال اتنا ہی، ہمیں دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے ہائی ٹیک ٹی وی۔ اللہ حافظ۔ We'll be right back.